बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चैनल न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। डिप्टी स्पीकर रूलिंग केस अदालत ने समाअत कल तक मुलतवी कर दी। पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक की फुल कोर्ट बेंच बनाने की इस्तदा मुस्तरद। अगर लार्जर बेंच में किसी पर एतराज है तो बता दें, हम उठ जाते हैं। फुल कोर्ट की वजह से तमाम दीगर मुकदमात मुतासर होते हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स। चीफ जस्टिस ने कहा, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग में पार्लिमानी कमेटी का भी जिक्र है। अपोजिशन ने जानबूझकर कमेटी में शिरकत नहीं की। इस सवाल का जवाब तमाम अपोजिशन जमातों के वकीलां ने देना है। क्या स्पीकर अपनी रूलिंग वापस ले सकता है? अदालत का इस्तफसार। रूलिंग वापस लेने के हवाले से असेंबली रूल्स खामोश हैं। फारूक एच नाइक का जवाब। ये जमहूरियत नहीं है, और मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये इस वक्त और इसके ऊपर अगर बाहर से भी एक साजिश का हिस्सा बन जाएं, जिधर वो कहें कि अगर इमरान खान की हुकूमत गिरेगी तो हम आपकी मुल्क की मदद करेंगे। अगर ये मतलब ये कि अगर इसकी हुकूमत गिरा के जो भी अगला जो तैयार बैठे हुए थे अचपन सलवा के, वो आएंगे तो आपके साथ हम अच्छी ताल्लुकात होंगे। यानी ये दोनों चीज़ें मिला के, एक तरफ खरीदो फरोख्त, दूसरी तरफ ये सारी एक जमहूरियत को डिस्क्रेडिट करना है। सेलेक्टेड वज़ीर आज़म और जाली असेंबली का नारा लगाने वाले अब सुप्रीम कोर्ट क्या लेने गए हैं? आए और इलेक्शन लड़ें, पता चल जाएगा कौन किसके साथ है। वज़ीर आज़म की अपोजिशन को ललकार। इमरान खान का प्रोग्राम आपका वज़ीर आज़म आपके साथ में सवालात के जवाब। कहा, अपोजिशन चाहती है इंतखाब में अपने अंपायर खड़े हों। इनकी कोशिश है कि इक़्तिदार में आकर अपने केसेस खत्म कर दें। इमरान खान ने कहा, एक हुकूमत गिराकर अरकान की खरीदो फरोख्त से दूसरी हुकूमत कायम करना कहां की जमहूरियत है? निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा? सदर मुमलिकत ने निगरान वज़ीर आज़म की तैनाती के लिए इमरान खान और शहबाज शरीफ को खत लिख दिया। मतन के मुताबिक वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर 3 रोज में निगरान वज़ीर आज़म का नाम फाइनल ना कर सके तो मामला पार्लिमानी कमेटी में जाएगा। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर स्पीकर की कायम करदा पार्लिमानी कमेटी को 2 नाम भिजवाएंगे। स्पीकर अपोजिशन और हुकूमती अरकान पर मुश्तमिल 8 रुकनी कमेटी तश्कील देंगे जो निगरान वज़ीर आज़म का फैसला करेगी। पीटीआई ने साबिक चीफ जस्टिस रिटायर्ड गुलजार अहमद का नाम बतौर निगरान वज़ीर आज़म तजवीज़ कर दिया। फैसला कोर कमेटी के इजलास में किया गया। फवाद चौधरी का ट्वीट। कहा, निगरान वज़ीर आज़म का हतमी फैसला इमरान खान और शहबाज शरीफ की मुशावरत से होगा। फवाद चौधरी का कहना था, शहबाज शरीफ जल्दी करें, कहीं ऐसा ना हो निगरान वज़ीर आज़म इमरान खान को मुकर्रर करना पड़े। इलेक्शन का मुतालबा करने वाले अब इलेक्शन की तैयारी की तरफ आए। बिलावल भुट्टो किसी अक्लमंद से मशवरा कर लें, ऐसा ना हो नुकसान उठाएं। अभी हम खामोश हैं, इसे गनीमत समझें। फवाद चौधरी की बिलावल भुट्टो पर तनकीद। कहा, बिलावल भुट्टो नेशनल सिक्योरिटी के मामले पर गुफ्तगू में एहतियात बरतें। तहकीकात हुई तो नुकसान मुखालफीन का ही होगा। ट्विटर पैगाम में कहा, शहबाज शरीफ निगरान वज़ीर आज़म की मुशावरत का हिस्सा नहीं बनना चाहते तो उनकी मर्जी। तहरीक इंसाफ 2 नाम दे चुकी है। 7 रोज में नाम ना दिए तो हमारे नामों में से एक नाम को मुंतखब किया जाएगा। मुत्तहिदा अपोजिशन का निगरान सेटअप के लिए मुशावरत का हिस्सा बनने से इनकार। असेंबली बहाल करने और इंतखाबी इस्लाहात के बाद इलेक्शन करवाने का मुतालबा। शहबाज शरीफ कहते हैं, इमरान नियाजी ने आइन शिकनी करके सिविल मार्शल लॉ नाफिज किया। अब हमारी नजरें सुप्रीम कोर्ट पर हैं। कल सदर ने आइन को तोड़ा, अब वो मुशावरत के लिए खत कैसे लिख सकते हैं? इमरान खान ने हमें गद्दार और खुद को कौम का मोहसिन बनाने की कोशिश की। आलमी साजिश का हिस्सा हैं तो फांसी पर लटका दें, लेकिन जमहूरियत को चलने दें। बिलावल भुट्टो का मशवरा। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बोले, इमरान खान ने दबाव में आकर सियासी खुदकुशी की, अवाम को अपना फैसला करने दिया जाए। हम 3 साल से इलेक्शन का मुतालबा कर रहे हैं। अगर कौमी असम्बली में आइन नाफिज नहीं कर सकते तो मुल्क में भी नहीं कर सकते। अदलिया से कहते हैं, आपके फैसले से मुल्क की किस्मत लिखी जाएगी। आज मेरे
میرے پاس ایک ایک میسج پڑا خان صاحب آپ کا, جو آپ کو میں نے عثمان بزدار کے بارے میں لکھا ہے, اور آپ نے مجھے جو اس کے جواب دیے ساری قوم کے سامنے میں اب لے کے آؤں گا. ایک ایک کرپشن میں نے بتائی ہوئی ہے آپ کو, ایک ایک بات بتائی ہوئی ہے. یہ میسیجز اس میں محفوظ ہیں, پوری قوم کے سامنے آئیں گے. شیشے کے گھروں میں بیٹھ کے مت کسی کو پتھر مارو. جتنا علیم خان آپ کو جانتا ہے کوئی نہیں جانتا. عمران خان, کسی نے پی ٹی آئی کے لیے مجھ سے آدھی قربانی بھی دی ہو تو دکھائیں. علیم خان کی عمران خان پر تنقید, کہا خان صاحب سچے ہیں تو میرے ساتھ بیٹھ کر مقابلہ کریں, اگر میں جھوٹا ہوا تو سب کے سامنے اپنے آپ کو گولی ماروں گا. عثمان بزدار کے دور میں 3-3 کروڑ لے کر ڈی سی لگتے تھے. سی ایم سیکریٹریٹ میں پیسہ دیے بغیر کوئی تبادلہ نہیں ہوتا تھا. زمین فروشوں کے گرد گھیرا تنگ, تحریک انصاف کے کارکن گلباگ ہوٹل کے باہر پہنچ گئے. شدید احتجاج, سیاسی وفاداریاں بدلنے والوں کے خلاف نعرے بازی, کارکنوں کی رکاوٹیں ہٹا کر ہوٹل میں گھسنے کی کوشش. وزیر اعظم کے کھلاڑیوں نے ٹرک پر پارٹی نغمے اور ترانے بھی لگا رکھے تھے. ہوٹل کے باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات. وزیر اعظم عمران خان نے حکومت گرانے کی سازش میں ملوث امریکی عہدیدار کا نام بتا دیا. کہا امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو پاکستانی سفیر اسد مجید سے ملے. دورہ بھارت پر موجود ڈونلڈ لو پاکستانی موقف پر جواب نہ دے سکے. صحافی کے سوال پر بولے صورتحال کو دیکھ رہے ہیں, پاکستان میں آئینی و قانونی عمل کا احترام کریں گے. تحریک انصاف پنجاب میں بھی مخالفین کو سرپرائز دینے کے لیے متحرک. وزیر اعظم نے مشاورت کے لیے عثمان بزدار سمیت پی ٹی آئی کے دیگر رہنماؤں کو اسلام آباد طلب کر لیا. سیاسی بحران میں ممکنہ آپشنز پر مشاورت, مخالفین کے نمبر گیم پر تفصیلی بات چیت. وزیر اعظم کا کل لاہور کا دورہ متوقع, ناراض ارکان اسمبلی سے ملاقاتیں کریں گے. منی لانڈرنگ کیس, شہباز شریف کی ضمانت منسوخی کی درخواست مسترد. لاہور کی بینکنگ کورٹ نے اپوزیشن لیڈر کی ضمانت میں 11 اپریل تک توسیع کر دی. شہباز شریف, حمزہ شہباز سمیت دیگر ملزمان کو فرد جرم کے لیے 11 اپریل کو طلب کر لیا گیا. پہلی حکومت ہے جس نے دشمن کی سازش کو ناکام بنانے کے لیے خود کا خاتمہ کر دیا. سابق پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کا ٹویٹ, کہا وفاداری کا اصول راشد منہاس شہید طے کر گئے تھے, غلامی کسی صورت قبول نہیں. اسد عمر نے موجودہ صورتحال کا حل نئے انتخاب کو قرار دے دیا. کہتے ہیں 20 منحرف ارکان کے خلاف نااہلی ریفرنس اسپیکر آفس میں جمع کروائیں گے. پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی 43ویں برسی عقیدت و احترام سے منائی گئی. ملک بھر میں سیمینارز, جلسے جلوس کا اہتمام. بلاول بھٹو کا خراج عقیدت, کہا یہ ذوالفقار علی بھٹو تھے جنہوں نے تختہ دار پر چڑھ کر دنیا کو پیغام دیا کہ لیڈر کبھی نہیں مرتا. بھٹو آج بھی کئی دہائیاں گزرنے کے باوجود پاکستانی سیاست کا مرکز ہے. سری لنکا میں معاشی بحران شدت اختیار کر گیا. کابینہ کے 26 ارکان مستعفی. شدید احتجاج اور حکومت مخالف نعرے بازی. لوڈ شیڈنگ طویل, خوراک, ادویات اور ایندھن کی قلت کے باعث عوامی غصہ نئی بلندی پر پہنچ گیا. روس کی یوکرین میں پیش قدمی جاری. خارکیف میں روسی حملے میں 7 افراد ہلاک, 34 زخمی ہو گئے. یوکرینی قصبے پوجا میں اجتماعی قبر سے 57 افراد کی لاشیں برآمد. یوکرین کا لاشیں ملنے کے بعد عالمی عدالت سے تحقیقات کا مطالبہ.
فلسطین میں انسانیت سوز مظالم کا سلسلہ جاری. اسرائیلی فوجیوں نے مزید 3 فلسطینی نوجوانوں کو شہید کر دیا. صہیونی فورسز نے سرچ آپریشن کے دوران شہریوں کو موت کے گھاٹ اتارا. فلسطینی وزیر اعظم نے واقعے کو ماورائے عدالت اقدام قرار دے دیا. عمرہ زائرین کے لیے خوشخبری. سعودی عرب کا ہر قسم کا ویزا رکھنے والوں کو عمرے کی اجازت. پہلے مرحلے میں سعودی عرب میں داخلے کا ویزا حاصل کرنا. دوسرا، رجسٹریشن کے وقت اس کی میعاد کو یقینی بنانا. اور تیسرا، اپلیکیشن پر اپوائنٹمنٹ بک کرنا ہوگا. پاکستان کے لیے ایک اور اعزاز. عروج آفتاب گریمی ایوارڈ جیتنے والی پہلی پاکستانی نژاد گلوکارہ بن گئیں. عروج آفتاب نے اپنے گانے محبت کے لیے بہترین گلوبل میوزک پرفارمنس کا ایوارڈ بھی جیتا. عالمی شہرت یافتہ پاکستانی کوہ پیما لٹل کریم 72 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. لٹل کریم نے بغیر آکسیجن کئی چوٹیاں سر کیں. تعلق بلتستان سے تھا. اور پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان واحد T20 میچ کل کھیلا جائے گا. دونوں ٹیموں نے تیاریاں شروع کر دیں. میچ مقامی وقت کے مطابق رات 8:30 بجے شروع ہوگا. دونوں ٹیموں کی طرف سے میدان مارنے کے دعوے. قذافی اسٹیڈیم میں کھلاڑی ٹریننگ سیشن میں ان ایکشن رہے. بابر اعظم کہتے ہیں میچ دلچسپ ہوگا. جیت کی بھرپور کوشش کریں گے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں اور اپڈیٹ جاننے کے لیے رہیے ٹیلنٹ نیوز کے ساتھ.